वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मोहब्बत एक नाकाबिले यकीन हद तक ख़ूबसूरत एहसास है जिससे कोई भी अछूता नहीं रहना चाहता है। अब जबकि नया साल 2025 शुरू होने वाला है, हम सब के पास मोहब्बत से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ सवालात हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर, क्या इस साल मोहब्बत मेरी ज़िंदगी में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएगी या मुझे मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा? मोहब्बत की ज़िंदगी के मसाइल कब ख़त्म होंगे? मोहब्बत का नया बाब कब शुरू होगा? इन तमाम सवालात की बुनियाद पर हमने मोहब्बत के ज़ायचा साल 2025 पर ये ख़ुसूसी वीडियो तैयार की है, जहां आपको इन तमाम सवालात के जवाब मिलेंगे। इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत का सियारा समझा जाता है। एस्ट्रोलॉजर का ख़्याल है कि जब ज़ोहरा ज़ायचे में मज़बूत पोजीशन में होता है तो इंसान की ज़िंदगी में मोहब्बत मौजूद रहती है। इसके बरअक्स राहु, मरीख़ या ज़ोहल के साथ ज़ोहरा के इम्तिज़ाज को रिश्तों के लिए नागवार समझा जाता है। गौर तलब है कि ज़ोहरा के साथ राहु, मरीख़ या ज़ोहल की मौजूदगी रिश्तों में अलहदगी के इम्कानात को बढ़ा देती है। वैदिक इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है और ज़ायचे में 5वें घर मोहब्बत की नुमाइंदगी करता है। इसके अलावा ज़ोहर, राहु और केतु रिश्तों में खलल पैदा करने के लिए जाने जाते हैं। तीसरा, 7वां और 11वां घर ख्वाहिशात से वाबस्ता है, जबकि 12वें घर का ताल्लुक़ जिनसी लज़्ज़त से है। इल्मे नजूम के मुताबिक अगर ज़ोहरा, मरीख़ और राहु ज़ायचे के छठे घर में मौजूद हों तो साथी के साथ टूट फूट के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 8वें घर में कोई भी सियारा ताल्लुकात में अहम मसाइल पैदा कर सकता है। ताहम अगर केतु 5वें घर में है तो ये मोहब्बत के रिश्तों में टूट फूट का बाइस नहीं बनता। जैसा कि पहले ज़िक्र किया गया है कि ज़ोहरा को मोहब्बत से मुतल्लिक़ सियारा समझा जाता है, इसीलिए ज़ायचे में ज़ोहरा की अच्छी पोजीशन कामयाब मोहब्बत की निशानदही करती है। इसके अलावा ज़ोहरा के साथ चाँद की एक साज़गार पोजीशन मोहब्बत के रिश्ते के लिए अहम है। फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि नए साल 2025 में आपके प्यार मोहब्बत के मामलात, शादीशुदा ज़िंदगी के मामलात कैसे रहेंगे, तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। आप इस बात से बाखूबी वाक़फ़ हैं कि अपने साथी के साथ किस तरह बर्ताव करना है और इन्हें ख़ास महसूस करना है। आपको हकीकी रोमांटिक कहा जाता है, जो रोमानवी होना पसंद करते हैं और अपने साथी के साथ प्यार से वक्त गुजारते हैं। आप अपने शराकत दारों की ज़रूरियात का ख़्याल रखते हैं और हमेशा इनके इर्द गिर्द गर्म और जमालियाती माहौल पैदा करने की कोशिशें करते हैं। जब आप मोहब्बत में होते हैं तो आप बहुत वफ़ादार होते हैं। आप कभी कभी अपने जज्बात को समझ लेते हैं और अपने प्यारे से अपने अंदरूनी जज्बात का इजहार करना मुश्किल महसूस करते हैं, लेकिन एक ही वक्त में आप अपने जज्बात के बारे में वाज़ेह ख़यालात रखते हैं। आप अपने साथी की जगह और तवक्कुआत की कदर करते हैं और अमूमन किसी भी हद तक जाकर अपने रिश्ते को कारआमद बनाने की कोशिशें करते हैं। लिब्रा, साल 2025 मोहब्बत का ज़ायचा मतनू तजर्बात से भरे सफ़र की पेशगोई करता है, जिसमें दिल दहला देने वाले लम्हात से लेकर चैलेंजेस तक शामिल हैं, जो तरक्की को मुतासिर करते हैं। बुलंदियों और पस्तियों को उम्मीद के साथ कबूल करें, ये जानते हुए कि हर कदम आगे एक रोशन मुस्तकबिल तख्लीक करता है। अब हम बात करते हैं कि साल 2025 में लिब्रास की मोहब्बत की ज़िंदगी कैसी होगी। लिब्रा, मोहब्बत ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक महफूज महसूस करने में कभी कभार मुश्किलात पेश आ सकती हैं। गैर यकीनी सूरत हाल के बावजूद ये चैलेंजेस आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकते हैं, क्योंकि मसाइल आने जाने से आपस के ताल्लुकात मजबूत हो सकते हैं और आपके साथी के साथ ज़्यादा अफ़हाम व तफ़हीम और कुर्बत पैदा हो सकती है।
سال 2025 میں آپ کی محبت کی زندگی کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، خاص طور پر پہلے نصف میں، تاہم یہ مشکلات ترقی اور افہام و تفہیم کا باعث بن سکتی ہیں۔ اگر ضروری ہو تو وقفہ لیں اور خود کی دیکھ بھال پر توجہ دیں۔ آپ ایک جوڑے کے طور پر مضبوط اور قریب آ سکتے ہیں۔ آپ کو پچھلے رشتے سے لاشعوری رکاوٹیں ہو سکتی ہیں جو آپ کو اپنے موجودہ ساتھی سے جڑنے سے روک سکتی ہیں۔ یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے جذبات سے ہٹ کر جذباتی، جسمانی اور فکری طور پر اپنے موجودہ تعلقات میں آگے بڑھیں۔ مزید تنازعات سے بچنے کے لیے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اعتماد اور مثبت بات چیت پر توجہ دینا ہوگی۔ آپ کے احساسات اور جذبات کے بارے میں صرف کھلی اور دیانتدارانہ گفتگو ہی غلط فہمیوں اور اختلافات سے بچنے میں مدد دے گی۔ اپنے تعلقات کو تقویت دینے کے لیے ایک ساتھ نئی سرگرمیاں کرنے کی کوشش کریں۔ تفریح، تاریخوں یا ایڈونچرز سرگرمیوں میں حصہ لیں۔ رشتے میں چنگاڑی کو برقرار رکھنے کے لیے رومانوی سفر کے منصوبے بنائیں۔ لبرا کی محبت کی زندگی سال 2025 کا ذائچہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ سال کے دوسرے نصف حصے میں جذباتی تنازعات آپ کے تعلقات کے بندھن اور محبت کے ساتھ ہو سکتے ہیں۔ پہلے ذکر کردہ اقدامات اس بات کو یقینی بنانے کے لیے اہم ہوں گے کہ ایک مختصر وقفہ آپ کے تعلقات کے لیے مستقبل میں تبدیل نہ ہو۔ اپنے رشتے کے اٹوٹ انگ کو سمجھنے کی کوشش کریں اور کوئی بھی ضروری ایڈجسٹمنٹ یا سمجھوتا کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے سال 2025 میں شادی شدہ زندگی کیسی رہے گی۔ تو شادی شدہ لبراز کے لیے سال 2025 کا آغاز اچھا نہیں ہو سکتا۔ آپ کے شریک حیات کے ساتھ جذباتی، جسمانی اور فکری طور پر جڑنے میں مشکلات ہو سکتی ہیں، تاہم وہاں استحکام ہوگا اور آپ دونوں تسلیم کریں گے کہ ایسے مسائل ہیں جن پر توجہ دینا ضروری ہے۔ یہاں تک کہ چھوٹی چھوٹی بات چیت بھی دلائل میں بدل سکتی ہے۔ سال 2025 میں مثبت رہیں اور سال کے اس مختصر عرصے کو اپنی شادی پر اثر انداز ہونے سے گریز کریں۔ ہوشیار رہیں کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ منفی بات نہ کریں یا گالی گلوچ نہ کریں۔ مارچ سے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ مئی میں مشتری کی آمد و رفت کے ساتھ ہی سب کچھ ایک ساتھ گرنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کی شادی میں محبت، بندھن اور سمجھ بوجھ بحال ہو جائے گی۔ آپ اس حالیہ مرحلے پر بھی ہنس سکتے ہیں جو گزر چکا ہے اور آپ کسی طرح معمولی باتوں پر بحث کرتے تھے۔ مشتری کا سفر تمام شادی شدہ لبراز والوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ آپ اپنے شریک حیات سے قربت کی توقع کر سکتے ہیں۔ تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے مختصر سفر کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ ضد نہ کرنے کی کوشش کریں اور اپنے شریک حیات کے ساتھ مطابقت کو بہتر بنانے کے لیے اپنی زندگی میں ضروری تبدیلیاں کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سال 2025 میں سنگل لبراز کی زندگی کیسی ہوگی۔ اس سال شادی کا ارادہ رکھنے والے لبراز کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ اپریل سے پہلے کوئی حتمی فیصلہ نہ کریں۔ اپریل کے بعد آپ زیادہ واضح طور پر سوچ سکیں گے اور شخص کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ لبرا سال 2025 کی محبت کے ذائچے کے مطابق پہلے 3 مہینوں کے علاوہ پورا سال شادی کے لیے سازگار نظر آتا ہے۔ آپ اس سال اپنے ممکنہ ساتھی سے مل سکتے ہیں اور یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ آپ زیادہ سماجی تقریبات میں شرکت کریں کیونکہ وہاں آپ کے مستقبل کے ساتھی سے ملنے کا امکان زیادہ ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آن لائن ڈیٹنگ پلیٹ فارمز آپ کو اپنے ممکنہ شراکت داروں سے جڑنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر نئے لوگوں سے ملنے اور ان کے ساتھ سماجی تعلقات کے لیے یہ ایک بہترین سال معلوم ہوتا ہے۔ آپ کبھی نہیں جانتے کہ چیزیں کب صحیح جگہ پر ہیں اور ایک چھوٹی سی تاریخ سنجیدہ یا پرعزم تعلقات میں بدل سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبرا سال 2025 میں خوش قسمت کی مدت کو آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ لبراز محبت علم نجوم سال 2025 کے مطابق اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اکتوبر اور نومبر کھلے مواصلات اور باہمی افہام و تفہیم کے ساتھ سب سے پرامن مہینے ہوں گے۔ رومانوی تعلق میں لبرا کے لیے فروری اور مارچ سب سے زیادہ رومانوی مہینے ہوں گے۔ بیچلرز لبراز کے لیے مئی اور جون آپ کے ممکنہ ساتھی سے ملنے کے لیے بہترین مہینے ہوں گے۔